औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह मरियम है मेरे सामने और सूरह मरियम की आयत नंबर 12 है, पारा नंबर 16 है और रुकू नंबर 4 चल रहा है। सूरह मरियम में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का ज़िक्र चल रहा है और ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ और फिर ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ का कबूल होना और दुआ की कबूलियत की सूरत में ज़करिया अलैहिस्सलाम के ख़दशात और फिर हज़रत यहया का दुनिया में आना। और फिर याद रहे कि हज़रत यहया वो पैगम्बर हैं जिन्होंने अपनी नबूवत का ऐलान ख़ुद नहीं किया। हर पैगम्बर ने अपनी नबूवत का ऐलान ख़ुद किया सिवाय आदम अलैहिस्सलाम के, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए तो उस वक्त आगे कोई मखलूक कोई इंसान थे ही नहीं जिनसे आप नबूवत का ऐलान करते। और दूसरी बात ये थी कि उस वक्त चूँकि एक ही मज़हब अल्लाह तबारक व तआला का पसंदीदा दीन इस्लाम ही चल रहा था। जो इंसानियत बढ़ी और उन्होंने मज़ाहिब बना लिए और तफ़रक़ात डाल दिए, हर वो एक अलग बहस है। लेकिन ये कि सारे पैगम्बरों का नबूवत पे मबूस होना, पैगम्बरों ने ख़ुद ऐलान किया अपनी नबूवत का। लेकिन हज़रत यहया अलैहिस्सलाम वो पैगम्बर हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने ये फजीलत दी है कि उनका नबूवत का ऐलान उनके दुनिया में आने से पहले ही हो चुका था। यानी ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि यहया, कि वो यहया होगा। यहया वो नाम है जिसमें पैगम्बरों की क्वालिटीज़ पाई जाती हैं। और फिर ये भी फरमा दिया कि सैयदन सरदार होगा, हसूरा और नेक और पाकबाज होगा, यानी पैगम्बरों की सारी क्वालिटीज़ बता दी। बहरहाल आयत नंबर 11 में देखते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने ज़करिया अलैहिस्सलाम को तसल्ली देते हुए कुछ तस्बीहात बताई और ज़करिया अलैहिस्सलाम की ज़ुबान का निशानी के तौर पे ज़करिया अलैहिस्सलाम की ज़ुबान को बंद कर दिया। अब देखते हैं कि यहया अलैहिस्सलाम पैदा हुए और सूझबूझ रखने लगे, थोड़े बड़े होने लगे। यहया अलैहिस्सलाम के जवान होने की देर नहीं थी कि आप जवान होते तो आप पे नबूवत होती, आपको मबूस फरमाया जाता, बल्कि आप पैदाइशी पैगम्बर थे। और जब सूझबूझ रखने लगे तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हज़रत यहया अलैहिस्सलाम पर वही होती है, या यहया खुज़ल किताब, ऐ यहया खुज़िल किताब बिकुव्वा, मेरे अहकामात को मजबूती से थामे रखो, मेरी किताब को मजबूती से थामे रखो, मेरी किताब की तबलीग बड़ी मजबूती से और शद्दोमत से करो और बड़ी दिल लगी से करो। अब सवाल ये है कि यहया अलैहिस्सलाम पर क्या बचपन में किताब नाज़िल हो गई थी या किस तरह करो? खुज़िल किताब मजबूती से करो, मजबूती से मतलब ये भी है कि जिस तरह के अहकामात नाज़िल हुए हैं उसी तरह के अहकामात का प्रचार करो और उसमें कोई कजी या कोई कमी ना आने पाए, कोताही ना होने पाए। और फिर किताब ही नहीं नाज़िल हुई जब यहया अलैहिस्सलाम पर, तो फिर ये हुक्म क्या है? तो उस वक्त के लोग सारे तौरात पे अमल किए जा रहे थे। तौरात उनकी इल्हामी किताब थी और शरीयत थी। लेकिन सवाल ये कि तौरात में तब्दीलियाँ हो गई थी और लोग मुश्किल में पड़े हुए, कुछ लोग तब्दीलियों के साथ जो उस वक्त के उलमाए कराम ने उनमें डाली हुई थी उसके समेत उस पर अमल किए जा रहे थे। और कुछ इक्का दुक्का लोग ऐसे भी थे कि जो एज़ इट इज़ नाज़िल करदा तौरात, यानी कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो भी अहकामात दिए गए थे किताब के नाज़िल होने पर उस पर अमल किए जा रहे थे। दो तरह के फ़िरके बन चुके थे। सो खुज़िल किताब बिकुव्वा का मतलब ये है कि मजबूत रहो उस पर। मजबूत रहो का मतलब ये कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने अहकामात नाज़िल फरमाए हैं तौरात में उनको मानो और उनको मनवाओ, क्योंकि कमज़ोर लोग जो थे वो उनको डरा धमका के, उनको लालच दे के, या अनपढ़ लोग थे उनको उस वक्त के उलमाए कराम ने बहका दिया था तौरात से। अल्लाह तबारक व तआला कुव्वा का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए फरमा रहे हैं कि सही जिस तरह नाज़िल हुई है बहादुर और निडर हो के उस पर अमल करते जाओ। व आतैनाहू उल हुक्म सबिय्या, और हमने उसको बचपन में ही फ़ैसले करने की ताकत और सलाहियत दे दी और बहुत सारी नेमतों से नवाज दिया। बहुत सारी ऐसी सलाहियतें यहया अलैहिस्सलाम को अता की जो कि किसी बड़े इंसान में भी उस वक्त नहीं पाई जा रही थी। सब बच्चों से मुनफरिद और ख़ूबसूरत और खुशनुमा और बहुत ही वजी बच्चे मशहूर थे।
اور پھر فرمایا کہ کچھ ایسی صلاحیتیں جو انسان کے اعمال میں ہوتی ہیں وہ بھی ان کو عطا کر دی تھیں، اور فرمایا کہ حنانا من لدنا، اور اپنی طرف سے اس کو پھر عزت اور توقیر اور پاکیزگی اور شفقت بھی عطا فرمائی تھی، یعنی کہ عام لوگوں سے ہٹ کے ان کے ساتھ رویہ تھا، پاکیزگی تھی ان کی طبیعت میں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اسپیشل مہربانی اور شفقت بھی تھی ان کی طبیعت میں، اور خوش اخلاق تھے، خوش الہان تھے، اور بہت ساری ایسی کوالٹی جو دوسرے بچوں میں پائی جاتی تھیں، جو یحییٰ علیہ السلام میں پائی جاتی تھی وہ کسی اور بچے میں نہیں پائی جاتی تھی۔ روایت میں ہے کہ جب بچے ان سے کہتے تھے کھیلنے کو تو وہ کہتے تھے ہمیں کھیل کود کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، ذمہ داریاں ہیں، اور یہ کہہ کے وہ کام میں لگ جاتے تھے، اور تورات کی عبادت گزار تھے بچپن سے ہی، اور تورات کی تبلیغ کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کے تابع رہ کے تورات کو سمجھتے تھے اور سمجھاتے تھے اور اس پر عمل بھی کرتے تھے۔ جو احکامات تورات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تھے ان لوگوں سے، ان علماء کرام سے ملتے بیٹھتے تھے جو صحیح تبلیغ صحیح تعلیم دیتے تھے تورات کی، اور پھر اس صحیح تعلیم کو کسی ڈر یا کسی خوف سے پس نظر نہیں کرتے تھے بلکہ ہو بہو بیان کرتے تھے، اور فرمایا کہ حنان پاکیزہ بھی تھا من لدنا ہماری طرف سے، پاکیزہ تھا اور شفقت اور شفقت والا تھا اور پاکیزہ بھی تھا، وکانا تقیًا اور برے کاموں سے بچنے والا اور پرہیزگار تھا اور نیک تھا، کبھی برائی میں نہیں پڑتے تھے، کبھی برے کاموں میں، ہمیشہ اچھے کام دنیاوی ہوں یا اخروی ہوں، مذہبی تعلق ہو یا دنیاوی تعلق ہو، منفرد اور فیصلہ کرتے تھے اور منفرد انداز میں رہتے اور اٹھتے بیٹھتے تھے، اور کسی قسم کا کوئی ان میں جبر تشدد کے معنی نہیں پائے جاتے تھے، بڑے خوبصورت تھے اور گناہوں سے پاک تھے۔ مرسل حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تمام انسان کچھ نہ کچھ گناہ لے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں حاضر ہوں گے سوائے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے، کہ ان کے پاس دامن گناہوں سے پاک ہوگا، دنیا میں رہتے ہوئے کسی کا دامن گناہوں سے پاک، یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہ کریڈٹ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یحییٰ علیہ السلام کو دیا۔ پھر دوسری بات یہ بھی ہے کہ قتادہ میں ہے روایت کے حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ملاقات ہوتی ہے، تو حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت یحییٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ آپ میرے لیے بھی دعا کیا کریں اور مجھے بھی کچھ سکھایا کریں، تو حضرت یحییٰ علیہ السلام حیران ہو کے ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ پیغمبر ہیں اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں، اور آپ سے کیا میں آپ سے دعا کروں، آپ کے لیے دعا کروں، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ مجھ سے بہتر ہیں۔ یحییٰ علیہ السلام پوچھتے ہیں وہ کیسے، میں آپ سے کیسے، آپ بھی پیغمبر میں بھی پیغمبر، اور آپ تو بڑے سعادت ہے آپ کی کہ ایک خاص کریڈٹ آپ کا کہ آپ بغیر باپ کے دنیا میں آئے ہیں، اور آپ کی ماں کا خاص تذکرہ ہے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تو وہ پیغمبر ہوں جس نے اپنی زبان سے اعلان کیا اپنی نبوت کا، اپنے علم کا، اپنے پیغمبر ہونے کا، اور آپ وہ ہستی ہیں جس کے پیغمبر ہونے کا، جس کے علم کا، جس کے نبوت کا، جس کی پاک دامنی کا اور نیکوکاری کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان دیا، اور آپ کے دنیا میں آنے سے پہلے آپ کے پیغمبر ہونے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلان فرما دیا، تو اس نسبت سے آپ مجھ سے بہتر ہیں، آپ میرے لیے دعا کیا کریں۔ فرمایا کہ بر الوالدین اور والدین کے بہت فرمانبردار تھے، اور جدھر بھی جس طرح بھی ماں باپ نے حکم دیا اس میں خواہ کتنی ہی مشکلات پیش آئی ہوں، ساری دنیا کو، سارے دوست احباب کو چھوڑنا پڑا ہو، سارے ارد گرد کے ماحول سے ٹکر لینا پڑے، لیکن اس کے باوجود آپ والدین کے فرمانبردار تھے، کبھی اونچی آواز میں اپنے والدین کے سامنے بات نہیں کرتے تھے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا تھا کہ ان کی کوالٹی میں یہ چیز ہوگی کہ والدین کا فرمانبردار ہوگا،
اور لم یکن جبار، اور کسی قسم کی سرکشی یا بغاوت یا سختی کرنے کے قائل نہیں تھے، و عصیہ، اور نہ ہی نافرمان تھے۔ یحییٰ علیہ السلام کہ یہ کوالٹیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتائیں، اور پھر ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یحییٰ علیہ السلام کی کوالٹی بیان کرتے ہوئے ساتھ ہی فرما دیا کہ سلام علیہ یوم ولدا، جس دن وہ پیدا ہوا اس دن اس کے لیے سلامتی ہے، اس دن پر سے سلامتی ہے اس پر۔ یوم یموت، جس دن وہ مرا دنیا سے اٹھا اس دن اس پہ سلامتی۔ و یوم یبعث حیا، اور جس دن وہ دوبارہ زندہ کیا جائے گا اس دن اس پہ سلامتی۔ یہ کیا مطلب؟ یہ تینوں خوف کے دن ہوتے ہیں۔ جس دن انسان پیدا ہوتا ہے اس دن بالکل اندھیری دنیا سے، اندھیری نگری سے ایک نئی دنیا میں آ جاتا ہے۔